अस्सलामु अलैकुम। मरीम नवाज़ के कुत्ते बिलमुकाबल इमरान खान के कुत्ते। इमरान खान के माजी के कुत्ते आजकल मरीम नवाज़ के दरवाज़े पर खड़े हैं और इमरान खान, उसके ख़ानदान, उसकी बहनों हलीमा खान और नूरीन खान पर भौंक रहे हैं, सवाब दारैन हासिल कर रहे हैं। इन कुत्तों को ही मैंने मौजू बनाया है इस व्लॉग में। आपके हंसने के बहुत से पहलू होंगे, दिलचस्प व्लॉग होगा, इसमें एक ख़ास मैसेज भी आपको नज़र आएगा। इस व्लॉग को ज़रूर मुकम्मल देखिएगा। जब इन कुत्तों की बात होगी तो इन कुत्तों को जैसे आउन चौधरी हो या फयाजुल हसन चौहान हो या ये क्या नाम है आउन चौधरी हो, इन कुत्तों को अंग्रेज़ी में खोते दे पुत्र कहते हैं। इन कुत्तों को लेकर मैं आपको आज फैज़ अहमद फैज़ की मशहूर ज़माना वो नज़म सुनाऊंगा, आवारा कुत्ते, ये गलियों के आवारा बेकार कुत्ते। लेकिन ये नज़म आपको आखिर में सुनाऊंगा, बहुत ही प्यारी नज़म है, आपको मज़ा आ जाएगा। पहले ज़रा मरीम नवाज़ का जो आजकल सबसे ख़ास कुत्ता है, ये कुत्ता आयरलैंड में होता है और कभी कभी ये लंदन में भी देखा जाता है। मरीम नवाज़ के घर पर, मरीम नवाज़ के बाप के गेट पर अक्सर ये कुत्ता नज़र आता है। नाम इसका मैं नहीं बताऊंगा। ये कुत्ता पंजाबी में भौंकता है। अच्छा, कुत्ते पश्तो में भी भौंकते हैं, पंजाबी, सिंधी, अंग्रेज़ी में भौंकते हैं। ये बड़ा ख़ास कुत्ता है, ये सिर्फ पंजाबी में भौंकता है। इस वास्ते मैं पंजाब ने पाइयां लई आज काफ़ी सारी पंजाबी भी बोलांगा। एक पठान ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ है, ਅੱਜ ਦਾ एक ख़ास व्लॉग मेरे पंजाबियों के नाम। अच्छा, ये कुत्ता जो भौंक रहा है, ज़रा देखें कैसे भौंक रहा है। इसने भौंकना शुरू किया है इमरान खान की हमशीरा नूरीन खान पर। नूरीन खान ने इंडिया के एक चैनल को एक इंटरव्यू दिया है। उस चैनल पे जो इंटरव्यू दिया, ज़ाहिर है जो एंकर है उसके जो सवाल हैं उनके उसी तरह से नूरीन खान ने जवाब दिए हैं, बड़े प्यारे जवाब दिए हैं। नूरीन खान के इस इंटरव्यू को लेकर इस कुत्ते ने इमरान खान की, हालांकि उसने बड़ी मुअज़्ज़बाना गुफ्तगू की है नूरीन खान ने। मैं आपको उसकी गुफ्तगू सुनवाऊंगा कि नूरीन खान ने क्या कहा है। बाकी आगे आप जस्टिफाई कीजिएगा कि आया नूरीन खान ने कोई ऐसी गलत बात की कि जिस पर यह कुत्ता नूरीन खान पर भौंक रहा है। देखिए कितने मज़े का ये भौंकता है और कितना अच्छा भौंकता है या कितना बुरा। मैं अपनी ख़वातीन से, बच्चियों से माज़रत भी करूँगा, मेरी मजबूरी है। अब ये भौंका है कुत्ता, तो इस कुत्ते की का भौंकना में सुनवाना बड़ा ज़रूरी है। अपना पैगाम आप तक पहुंचाने के लिए ये ज़रूरी है कि आपको दिखाऊं कि मरीम नवाज़ ने कैसे कैसे कुत्ते पाले हैं। बाकी बाद में मैं तज़किरा करूंगा वो कुत्ते जो पहले बनी गाला में इमरान खान के दरवाज़े पर अजनबियों पर भौंका करते थे। आजकल वही कुत्ते मरीम नवाज़ के दरवाज़े पर खड़े होकर इमरान खान पर भौंक रहे हैं। मरीम नवाज़ ने मोटा हड्डा उनके मुंह में डाला है, शायद वजह ये हो। बहरहाल ये कुत्ता जो है ये भी बड़ा अच्छा भौंकता है। मरीम नवाज़ ने कोई अच्छा हड्डा इसके मुंह में डाला है। देखें ये कुत्ता कैसे भौंक रहा है। मिठा जी, बड़िया खबर एक बार फिर लैके मैं तारी खिदमत दे विच हाज़र हो चुके हैं। बड़ा अजीबो गरीब किस्म का महकमा नूरीन नियाज़ी दा नंगा डांस, आयशा गुलालाई बा मुकाबला डीजल। बहुत बड़ी खबर है, बड़ा तहलका मचिया है। आवाज़ क्या कर रहा है? नूरीन खान का नंगा डांस। नूरीन खान, उसके सर से कभी दोपट्टा गिरा मैंने तो नहीं देखा। इमरान खान की तीनों बहनें जो जाती हैं, जो हलीमा खान है वो थोड़ी मॉडरेट है आपके, लेकिन जो नूरीन खान है और ख़ास तौर पर जो डॉक्टर उज़्मा खान है, आपने कभी उनके सर से दोपट्टा गिरता नहीं देखा होगा। पूरा माशाल्लाह सादा इस्लामी लिबास पहनती हैं। एक मुसलमान बच्ची को ऐसे ही, एक मुसलमान लड़की को, एक मुसलमान माँ हो, बहन हो, बीवी हो, बेटी हो, किसी भी रूप में हो, एक मुसलमान लड़की के लिए, फीमेल के लिए जो लिबास होता है, इमरान खान की बहनें वही लिबास पहनती हैं। और ये बंदा कह रहा है, इसने आगाज़ किया है, ये जो कुत्ता है इसने भौंकने का आगाज़ कहाँ से किया है कि नूरीन खान के हवाले से कह रहा है। और आयशा गुलालाई ने फजल रहमान साहब के बारे में मैंने पिछले व्लॉग में उसका तज़किरा किया था, आप मेरा पिछला व्लॉग भी देख लीजिएगा, बड़ा ख़ास व्लॉग है वो भी। उसमें मैंने ये आयशा गुलालाई को भी एक्सपोज किया और उसने क्या कहा सुनवाया भी है, तो आप मेरा पिछला व्लॉग भी ज़रूर देखिएगा। अब ये इस कुत्ते ने भौंकना शुरू किया है आयशा गुलालाई से, और उसके बाद आया है आयशा गुलालाई भी एक ज़माने में इमरान खान का कुत्ता थी और इमरान खान के लिए अजनबियों पर भौंका करती थी।
आज आयशा गुल अलई ने फिर उसी आयशा गुल अलई ने इमरान खान के खिलाफ भौंकना शुरू कर दिया। और मज़े की इसको कहते हैं मकाफात अमल। मौलाना फजलुर रहमान और नून लीग के ये कड़छे पड़छे, ये करने वाले, इन्होंने उसे हायर किया, उसे ख़रीदा, जो भी किया। अचानक रातों रात एक इतनी बड़ी तब्दीली आई, आयशा गुल अलई ने इमरान खान पर ही भौंकना शुरू कर दिया। अब एक और, जब वो इमरान खान पर भौंका करती थी तो फजलुर रहमान साहब की जमात के लोग मिसाल देते थे और उसे सच्ची कहते थे। आज वही आयशा गुल अलई उसने अपना रुख तब्दील किया है और आज वो फजलुर रहमान साहब पर भौंकने लगी है। अब इस मरियम नवाज़ का ये जो कुत्ता है बड़ा वफादार कुत्ता है। कुत्ते वैसे अच्छा, बचपन में मैं भी एक कुत्ता मैंने पाला हुआ था। मेरे दादाजी, अल्लाह माफ़ करे, मुझे बड़ी मार पड़ी भाई, बड़ी मार खाई। मेरे दादाजी को कुत्तों से शदीद नफ़रत थी, अल्लाह ताला उनको गरीब के जन्नत करे। मेरे दादाजी, उनका नाम हाजी शाह हमीर ख़ान था और मेरे दादा बहुत ही एक तहज्जुद गुज़ार, मैंने देखा है कि अक्सर वो तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते देखा है। अल्लाह से डरने वाले थे, इंतहाई इस्लाम से और इबादत से बहुत ही मोहब्बत करते थे। कुत्ते उनको पसंद नहीं थे, तो मैंने एक कुत्ता पाला था, काफ़ी वो बड़ा तगड़ा कुत्ता था। और बहरहाल वो कुत्ता आखिर में मैंने एक दोस्त को गिफ्ट किया, क्योंकि दादाजी से मुझे अक्सर डंडे पड़ते थे। तो बहरहाल कुत्ते इतने पसंदीदा जानवर नहीं होते, लेकिन आजकल ये कुत्ते जो होते हैं ये बड़े अच्छे कुत्ते होते हैं। आजकल के कुत्ते बहरहाल बड़े अच्छे कुत्ते भी बाज होते हैं, वो वफादार जानवर होता है। अब ये मरियम का वफादार कुत्ता है। और एक वो हमने इंडिया की फ़िल्म देखती थी, वो कह रहा था, ये वो इंडिया का एक एक्टर है, वो कहता है ये हमारा सबसे अच्छा कुत्ता है, हम इसको जैसे घुमा के कहता है भौंको, ये उसी पर भौंकता है। ये मरियम नवाज़ का बड़ा ख़ास कुत्ता है। फजल रहमान पर कभी भौंकता है, कभी किस पर। इसके भौंकने की बेशुमार व्लॉग्स हैं, मैंने देखे हैं, जिनमें ये भौंकता ही रहता है। ना मैं आपको नहीं बताऊंगा। अच्छा, आपको पता होगा, आप खुद तलाश कर लीजिएगा कि मरियम का सबसे वफादार कुत्ता कौन सा है। 2 दिन पहले ये फजल रहमान साहब पर भौंका था, अब ये इमरान खान की बहन पर भौंक रहा है। तो आगे क्या देखें और क्या भौंका है, ज़रा देखें। हाज़िर हो चुके बड़ा अजीबो गरीब किस्म का महकमा नूरीन नियाज़ी का नंगा डांस। आयशा गुल अलई बमुकाबला डीजल, बहुत वड्डी खबर है, बड़ा तहलका मचिया। डीजल के सपोर्टर जिहड़े ने वो यूथियां तो भी अगां लग गए ने और भारतीय एक्शन कमेटी तो भी अगां लग गए ने, तालिबाना तो भी अगां लग गए ने, और पता नहीं कित्थे कित्थे उडारियां मारते फिरते ने। ये आवारा मदरसियां दे जिहड़े इबाल ने, बाल की ने बुढ़े ने 50-50 साल दे, 60-60 साल दे शटूर। ये पाकिस्तान के मदारस के तलबा को भी बीच में ये ऐसा कुत्ता है, ये एक तरफ नहीं, एक वक्त में कभी इधर मुंह करता है, कभी इधर कभी उधर। अब मदरसों के बच्चों पर, फजल रहमान साहब पर, नूरीन खान पर, 3-4 उन सब पे अकेले ने भौंकना शुरू किया है और बहुत तेज़ी से भौंक रहा है। आगे सुने। सऊदी अरब साडी रेड लाइन, ईरान के कुवैत के उत्ते शदीद हमले, ये चीज़ां असीं तुहाडे सामने गोश गुजार करनी ने। गल बहुत ज़्यादा वध चुकी है। तुहानूं दस्सिया सी आज़ाद कश्मीर दे विच भारतीय एक्शन कमेटी ने फायरिंग की है। साबका वजीर आज़म जिहड़ा सी सरदार तनवीर इलियास और उहदा बाडीगार्ड जिहड़ा उहनूं शहीद कर दिता गया, और भी कई लोग जख्मी होए ने। ते असीं ये गुजारिश की सी कि सरकार टाइमों टाइम ही इन्हां दा कोई मक्कू ठप्प लैंदे ते बेहतर सी। पिछले 1.5-2 महीने तो असी इन्हां दे नाल जिहड़ी जंग लड़ रहे हैं सोशल मीडिया ते, तुहाडी सोच है। और यही गुजारिश असी कर रहे सी जनाब अदारे आगे कि सर जी ये गेम चुक दो, ये जिन्नी देर तक गेम चुकनी नहीं तुसी उन्नी देर तक गल अगे नहीं वधनी। ये जिहड़ी हुकूमत है उत्थे ते बुज़दिलां दा एक टोला है, ते मामलात जिहड़े ने एक क्लीयर करो और दुनिया के सामने जग हसाई ना करो। ये लोग समझाओ, तंदूर शंदूर ताओ, चुको, चरगे बनाओ करके आओ मारो, गल खत्म, रौला मुकाओ। एडी केड़ी गल है, कौन लोग ने जो के परा मारो, गल खत्म कर दियो। केड़ा एडा वड्डा केड़ा। ये कश्मीरियों के हवाले से कह रहा है कि उनको मारो, चुप के मारो। ये कश्मीरियों के हवाले से जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको बहुत ही गंदी गालियाँ दी हैं। आगे जो इससे आगे मैं आपको सुनाऊंगा वो चीज़ें गो के सुनवाने के काबिल नहीं है, लेकिन मैं मजबूर हूँ सुनाने बगैर, चारा नहीं है मैंने, क्योंकि आपको असल चेहरा दिखाना है मरियम के कुत्तों को। तो मेरी पहले तो माजरत कबूल करें, तो ख़ास तौर पर मेरी कुछ बेटियां मुझे देखती हैं, उनसे मैं माफ़ी मांगता हूँ। और मैं आपको ये बातें नहीं सुनवाना चाहता था। आगे इसने जो ये भौंका है, आगे देखें कैसे भौंका है, सुने।
ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਗ ਹਸਾਈ ਸਾਡੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਅਜੀਬੋ ਗਰੀਬ ਕਿਸਮ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਇਹ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਭਾਰਤੀ ਐਕਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀ ਵਾਲੇ। ਤੇ ਕੁਝ ਖਿਆਲ ਕਰ ਲਈਏ ਅਸੀਂ ਰਲ ਕੇ, ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ। ਨੂਰੀਨ ਨਿਆਜ਼ੀ ਦਾ ਨੰਗਾ ਡਾਂਸ ਇਹ ਹੁਣ ਮਾਈ ਆ ਬੁੱਢੀ ਮਾਈ ਆ ਬੁੱਢੜਾ ਚੰਮਾ ਕੋਈ 70-75 ਸਾਲ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਇੰਝ ਹੀ ਆ ਬਈ ਮਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਬਚਪਨ 'ਚ ਔਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਲੱਗਦਾ ਇੰਝ ਹੀ ਹੈ ਬਈ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਕਿੱਲਾ ਨਹੀਂ ਠੁੱਕਾ ਸਹੀ। ਜਦੋਂ ਕਿੱਲਾ ਨਾ ਸਹੀ ਠੁੱਕਾ ਹੋਵੇ तो मत ਜਿਹੜੀ ਉਹ खुल जाती है। और इस्तग़फ़ार पढ़ लें, आगे मैं करता हूँ, थोड़ा आगे करता हूँ। बहुत ही गंदी तरीके से भौंक रहा है, आगे भौंकेगा। चलो थोड़ा सा सुनो, मैं माजरत पहले कर रहा हूँ, मैं क्या करूँ, अब मेरे पास चारा नहीं है। मरियम नवाज़ का कुत्ता है, तो ये मरियम नवाज़ ने इसे भौंकने के लिए छोड़ा है, तो इसने ऐसे ही भौंकना है। आगे सुने। बुढ़े चाम ने 70-70 75-75 साल दे और इंज पाकिस्तान के खिलाफ बोल दियाँ फर्ज समझ के और जान भी नहीं छड्डियां साडी। मतलब है तुसीं पाकिस्तान नूं गालां कड्डियां हो, पाकिस्तान तुहानूं नहीं पसंद तो निकल जाओ, पर बार्डर पार कर जाओ, चले जाओ जिथे तुहाडा दिल करता है। मतलब ये इहदे च किहड़ा एडा मामला है। लेकिन ये बकवास ते उत्ते बकवास जिहड़ी चढ़ी हुंदी है, कोई सानूं समझ नहीं आती कि असीं इन्हां दा करना की। मैं आपको आगे सुनाऊंगा। ये मरियम नवाज़ के हवाले से ये कह रहा है, अपना मरियम नवाज़ का ये कुत्ता, ये नूरीन खान के हवाले से अभी आपने सुना, ये कह रहा है कि ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें करती है और आगे गालियाँ जो देता है, मैं तो वो रिपीट नहीं करूँगा। अब नूरीन खान ने इंटरव्यू में क्या कहा है, वो इंटरव्यू मैंने आपको सुनाना है, आपने कहीं जाना नहीं। आगे मैं देखूँगा कि ये नूरीन खान को ये गालियाँ जो बक रहा है, ये कुत्ता जो भौंक रहा है, ये क्यों भौंक रहा है, नूरीन नियाज़ी ने क्या कहा है, वो मैं आपको सुनाऊँगा। आपने जमे रहना है। पहले इसकी थोड़ी सी और भौंकना सुन लें। मुझे पता है आपके भी कान पक गए होंगे, ऐसे कुत्ते का भौंकना आपको पसंद तो नहीं आ रहा होगा। मजबूरी यह है कि आप तक हक़ाइक़ पहुँचाने के लिए ये ज़रूरी है, एज ए प्रूफ ये बिल्कुल डायरेक्ट ये बात कर रहा है कि मरियम नवाज़ के कुत्ते, अच्छा इन्होंने मैंने ना ले ने पंजाबियों वास्ते अलीम खान है, आउन चौधरी है, वो भी पिछले 2 दिन तो मौलाना फजल रहमान के खिलाफ भी भौंक रहे। अच्छा आउन चौधरी इमरान खान के दरवाजे ते बनी गाले विच भी बड़ा भौंकता सी, बड़ा वफादार कुत्ता सी, और उस वक्त इमरान खान का कुत्ता सी। और फयाजुल हसन चौहान भी अपनी तर्ज का एक लाजवाब कुत्ता है। अच्छा इन कुत्तों के नाम क्या हैं, वो जर्मन शेफर्ड और फलां। अच्छा मुझे सही ना, ये आपने बताने हैं इन कुत्तों के नाम क्या हैं। ये फयाजुल हसन किस नस्ल का कुत्ता है, ओन चौधरी हो, अलीम खान, और ये जो मरियम नवाज़ का ख़ास कुत्ता मैं आपको सुनवा रहा हूँ। मुझे अब ये पता नहीं है कि ये कौन सी नस्ल का कुत्ता है, इस कुत्ते की माँ कौन सी नस्ल की है और बाप कौन सी नस्ल का है। वैसे इसका डीएनए चेंज जब हम अगर देखेंगे तो मेरे ख्याल में ये किसी क्रॉस नस्ल का है। माँ इसकी जर्मन शेफर्ड है तो बाप इसका शायद अफ़गान नस्ल का है। अच्छा अफ़गानियों पर भी ये बहुत भौंकता है। तो अफ़गानिस्तान में भी कुत्ते होते हैं गलियों में, तो मुझे लगता है शायद इसकी माँ, अब मैं नहीं कहता, पंजाबी में ये कह रहा है इनू खोते दे पुत्र, मैंने कहा है। कहते हैं आगे सुने, ये आगे क्या बकेगा। इन्होंने उसी करना है या उंज करना है, तोड़ करना है, या की करना है, सारा समझ नहीं। अब आगे करना पड़ेगा। कब्रिस्तान का तब्दील हो के, लेकिन ये गंदी माई कह दिया कि कोई जंग कोई नहीं हुई, ये मर का हक जड़ा है झूठ है। और अब ये किला नहीं ठुका पूरा, ये किला पूरा ठुका। अब मैं जो सुनवाना था मेरे ख्याल में अब आगे मेरी हिम्मत नहीं है। इस खोते दे पुत्र नूं जिहदा प्यो अफगान नस्ल का कुत्ता है तो माँ जर्मन नस्ल की कुत्तिया हैगी है, शायद इसके माँ बाप जाहिर है। अब मैं और तो कुछ नहीं कह सकता। ये जो बकवास कर रहा है ये एक खातून के ख़िलाफ़ और इमरान खान की बहन के ख़िलाफ़ ये बात कर रहा है नूरीन खान के हवाले से। पहले फजल रहमान साहब और आयशा गुललई, वो मेरा पिछला व्लॉग भी लाजमी देखें, उसमें आपको पूरी तफसील मिल जाएगी। अब ज़रा देखते हैं कि नूरीन खान ने ऐसा क्या गुनाह किया है कि मरियम का ये कुत्ता इस कदर तलखी से, इस कदर गंदी आवाज़ से ये भौंक रहा है। तो ये सुने ज़रा नूरीन खान को। ये इमरान खान की बहन है, बड़ी सुलझी हुई खातून है, और आप खुद देख सकते हैं इंडिया के चैनल को जो इंटरव्यू दिया है उसने क्या कुछ कहा है, ये ज़रा सुन लें। नहीं, उनसे कोई भी नहीं मिला, पिछले 4 हफ्ते हो गए, कोई नहीं मुलाकात हुई। और फिर अच्छा ये पहले सवाल सुना दूं,
اینکر نے سوال کیا ہے, اس کا جواب دیا ہے. نورین خان نے, اینکر نے جو سوال کیا ہے, ظاہر ہے اینکر کے سوال کا ہی اس نے جواب دینا ہے, بلکہ اینکر نے کیا کہا یہ میں آپ کو سنوا دیتا ہوں, یہ سنیں, اس کے بعد نورین خان کا مکمل جواب سنیں. Special broadcasters Noreen Niazi, Imran Khan's sister. She's been struggling to meet her brother, who's apparently in solitary confinement. Noreen Niazi ji, آپ اپنے بھائی کے بارے میں, عمران خان کے بارے میں ہمیں کیا بتا سکتی ہیں؟ کیا آپ ان سے مل پائی ہیں؟ کیا کوئی ان سے مل پایا ہے؟ نہیں, ان سے کوئی بھی نہیں ملا. پچھلے 4 ہفتے ہو گئے, کوئی نہیں ملاقات ہوئی. اور پھر سب سے تکلیف دہ چیز یہ تھی کہ ملاقات تو نہیں کروا رہے تھے, پھر یہ جو بات پھیلائی گئی کہ عمران خان کو قتل کر دیا گیا. اب اس کی تو ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ یہ کس لیے یہ کیا گیا. کہ انہوں نے کہا جی افغانستان سے خبر نکلی اور انڈیا تک گئی اور یہ باہر آئی, تو یہ بڑی پریشانی کی چیز ہے. دیکھیں, کیونکہ وہ اتنے ڈیسپریٹ ہے, اور عمران خان پہ پہلے بھی بہت سارے قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں, تو اس کی وجہ سے بہت پریشان ہیں اور اپنی کوشش کر رہے ہیں. اور کوشش بھی, کیونکہ عمران خان نے ہمیشہ اپنی پارٹی میں اپنے لوگوں کو, سب کو کہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے آپ کریں, لیکن کبھی کبھی میں یہ سوچتی ہوں کہ شاید پرامن چیز ان کو پسند نہیں آتی. جو آپ ویسے ہی آئیں کہ جیسے پہلے یہ لوگ پاکستان میں کبھی احتجاج ہوتا تھا, لوگ ڈنڈے بھی چلاتے تھے, پتھر بھی مارتے تھے, اور یہ جو آج کل رولنگ پارٹی ہے یہ تو جہاں بھی جاتے تھے, آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے سپریم کورٹ میں اگر جج نے پسند کا فیصلہ نہیں دیا تو انہوں نے سپریم کورٹ کے گیٹ توڑ دیے تھے, اس پہ اندر چلے گئے تھے, چیف جسٹس ڈر کے بھاگا. تو عمران خان کا بس صرف یہی ہے کہ انہوں نے ہمیشہ کہا کہ آپ نے پرامن طریقے سے, لیگل طریقے سے, اور عمران خان نے 200 کیسز فیس کیے ہیں اپنے جیل میں بیٹھ کے, اور ان کے وہ سب کیسز ختم ہو گئے کیونکہ سب کیسز انہوں نے جھوٹ پہ بنائے ہوئے تھے. آخری بار آپ عمران خان سے کب ملی جیل کے اندر, اور اس کے بعد آپ نے کتنی بار ٹرائی کیا؟ کیا جواب ملتا ہے؟ کیا ان کے وکیل مل پا رہے ہیں؟ کیا ان کے ڈاکٹر مل پا رہے ہیں؟ یا کوئی نہیں مل پایا ان سے؟ نہیں, ڈاکٹر تو پچھلے 1 سال ہونے لگا, کسی ڈاکٹر کو اجازت ہی نہیں ملے گی. جو ان کا اپنا ڈاکٹر ہے اس کو اجازت ہی نہیں دی گی, 1 سال ہو گیا. ان کے لیے تو ان کو جو پڑھنے کی کتابیں ہیں وہ بھی دینے کے لیے ایک بڑی دگ و دو کرنی پڑتی ہے, وہ بھی نہیں دیتے. ٹی وی بھی ان کا بند رکھتے ہیں, اخبار بند کر دیتے ہیں, آئسولیشن میں کر دیتے ہیں. تو یہ بہت تکلیف دہ چیزیں ہیں. یہ جو ویسے بھی عدالتی طور پہ بھی آپ اس میں کوشش کرتے ہیں, لیکن ہماری عدالتیں اتنی مجبور ہو چکی ہیں کہ اگر جج کچھ کہتا بھی ہے تو جیل کے اندر ان کی کوئی بات سنتا نہیں. تو اب ہم صرف, ہمارا احتجاج یہی ہے کہ ہم وہاں جا کے بیٹھتے ہیں, اپنا احتجاج بتاتے ہیں, کھڑے رہتے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ جو MNAs MPs آتے ہیں ان کو بھی مارا پیٹا جاتا ہے, پولیس کو اجازت دی ہوئی ہے کہ ان کو بھی مارو. اور جو چیف منسٹر ہیں ان کو بھی آپ بیٹھے رہے, 24 گھنٹے بیٹھے, ان کو اندر نہیں جانے دیا. تو یہ بڑی تکلیف دہ سچویشن ہے جو ہم دیکھتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. اور دوسرا, پاکستان کی سینٹ میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ تو جی دیسی مرغا کھلا رہے ہیں ان کو, 6 بیرکس ان کے لیے الگ کر رکھی ہیں, ٹی وی دے رکھا ہے, اتنا VVIP پرزنر پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا. تو یہ سب سینٹ میں جھوٹ بول رہے ہیں کیا نیتا؟ 100% بالکل جھوٹ. تو ان کے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے بولنا. آپ کو پتہ ہے یہ جب دیسی مرغے کہتے ہیں نا, کیونکہ خود مرغے کھانے کی شوقین ہیں. عمران خان کی جسامت بتاتی ہے کہ وہ ایسے کھانوں کی شوقین نہیں ہے. وہ کھانا کھاتے ہیں مناسب, ایک وقت کھانا کھاتے ہیں, ایک وقت دہی پھل کھاتے ہیں, ایک صبح ناشتے میں کچھ تھوڑا لیتے ہیں. وہ اس طرح کے شوقین نہیں ہے. یہ جو لوگ خود باتیں کرتے ہیں نا دیسی مرغے, یہ انہیں کو مرغے پسند ہیں. لیکن یہ جو فساد گروپ ہے, تو عمران خان تو جو مناسب کھاتے ہیں, لیکن کھانا مسئلہ نہیں ہے. کھانا تو ان کی سیکیورٹی کے لیے وہیں پکتا ہے. اور وہ ابھی کوئی فرما رہی تھی, کوئی ان کے حکومت کے 2 کہہ رہے تھے آپ ہی کے کسی چینل پہ کہ شیف دیا ہوا ہے. بس شیف نہیں ہوتے یہ. شیف تب گئے تھے جب نواز شریف صاحب تھے, کیونکہ ان کے وقت میں جیل میں دعوتیں بھی ہوتی تھی, کھانے بھی چلتے تھے, 100 پارٹی کے لوگ دن میں ملتے تھے. عمران خان کا ان کی پارٹی کو تو ملنے ہی نہیں دیا گیا. ان کے تو سارے پارٹی. یہ آپ نے سن لیا, نورین خان نے کوئی بھی اخلاق سے گری ہوئی بات, کوئی بات ہی نہیں کی. اپنے بھائی کے حوالے سے اس نے کہا کہ ہمارے بھائی پر زیادتی ہو رہی ہے, عمران خان کی آنکھیں خراب ہو رہی ہیں, عمران خان کو جیل میں کنفائنمنٹ میں دیکھیں, ان کو آئسولیٹ کر کے رکھا گیا ہے. اور وہ جو ایک عام قیدی کو جو حقوق حاصل ہوتے ہیں, عمران خان کو وہ بھی حاصل نہیں ہیں. ایک عام قیدی بھی اپنے وکلاء سے, اپنے خاندان سے ملاقاتیں کر سکتا ہے. وہ قیدی جو قاتل ہو, ڈاکو, جس سے بہت ہی بڑا مجرم ہو, اس کے لیے بھی یہ وکیل کا حق پوری دنیا میں ہوتا ہے. اسلام میں تو ہے ہی ہے. اسلام سے باہر جائیں, کسی کفر کے معاشرے میں بھی چلے جائیں تو ایک قیدی کے بھی کچھ حقوق ہوتے ہیں. عمران خان کو وہ بھی میسر نہیں ہے. نہ اس کے وکیلوں, گزشتہ 6-7 ماہ سے عمران خان کے نہ وکیل مل سکتے ہیں, نہ اس کا علاج ہے. ایسے میں ظاہر ہے اس کی بہنیں ہیں, وہ بات نہیں کریں گی تو کیا کریں گی.
اس نے یہ کہا ہے, آگے اور بھی سن لیں نورین خانی نے کیا کہا. اور یہ جو کتا ہے جس کو میں نے آپ کو سنایا, آپ نے سنا, مجھے شرم بھی آ رہی ہے, میں سنوانا نہیں چاہتا تھا, یہ سنیں. یہ بڑاؤ کر کے او مارو گل ختم رولا مکاؤ, ایڈی کیڑی گل ہے, کون لوگ نے 70-75 سال دا لگتا ہے. آگے بہت گندی گالیاں ہیں, میں معذرت کروں گا. یہ پنجابی میں یہ جو بکرا ہے, یہ مریم نواز کا یہ کتا, اسے میں اور نہیں سناتا. ایک اور مریم نواز کے نے کچھ کتیاں بھی رکھی ہیں, کچھ اس کی اپنی پالی ہوئی کتیاں ہیں. عظمیٰ کردار یہ وہ کتی ہے جو پہلے عمران خان کے گھر میں تھی اور وہاں بھونکا کرتی تھی. اب یہ عظمیٰ کردار نے بھی مریم نواز نے, اب اس کا بھونکنا میں نہیں سناؤں گا, بلو دا بیلٹ ایسی گفتگو کرتی ہے. ایک اور کتی پالی ہے, اچھا, اس کا نام ہے عظمیٰ بخاری, سنا ہوگا آپ نے. یہ پہلے پاکستان پیپل پارٹی میں تھی, اور جب یہ پاکستان پیپل پارٹی میں تھی تو اس وقت بھی یہ بھونکا کرتی تھی. اور اس زمانے میں یہ نواز شریف کے طرف منہ کر کے بھونکتی تھی اور مریم نواز کی طرف, اور مریم نواز کو بھی یہ گالیاں دیتی تھی اور کہتی تھی کہ یہ ایک ٹکے کی نہیں ہے, یہ ہیرا منڈی کی ہے. اب وہ گالیاں پھر یہاں پر معذرت چاہوں گا, یہاں پر آپ سے معذرت چاہوں گا کہ وہ گالیاں جو اس نے بکیں وہ بھی میں آپ کو نہیں سنا سکتا. اب یہ عمران خان پر بھونکنا شروع ہوئی ہے. یہ مریم نواز نے کتیاں اور کتے مکس کر کے پالے ہیں, دیکھیں کیا کہہ رہی ہے. تو ان کے حق کی بات کرو تو تم صحافی بھی ہو, تم کھلاڑی بھی ہو, تم اس ملک میں رہنے کے قابل بھی ہو, لیکن اگر ہمارے مفادات کے خلاف بات ہوگی یا اگر آپ جائیدادوں کا سوال پوچھیں گے تو پھر کے قابل بھی ہو, لیکن اگر ہمارے مفادات کے خلاف بات ہوگی یا اگر آپ جائیدادوں کا سوال پوچھیں گے. اب عمران خان کی کون سی جائیدادیں ہیں, کہاں جائیدادیں ہیں, جو بھی ہیں بہرحال پاکستان میں. میرے خیال میں عمران خان کی جو بھی جائیدادیں ہیں وہ پاکستان میں ہیں. اچھا, کتوں کی فوج ظفر موج ہے. ان کتوں میں نے اون چودھری کا تذکرہ کیا. اب ان سارے کتوں کا بھونکنا میں آپ کو نہیں سنوا سکتا کیونکہ بہت کتے ہیں, بہت زیادہ تعداد میں یہ کتے ہیں. تو کون سے کتوں کی آوازیں میں آپ کو سنوا سکتا ہوں. ایک بڑا مشہور کتا ہے اور ایک لاجواب کتا ہے, اور یہ کتا وہ کتا ہے جو پاکستان کی فوج کی طرف منہ کر کے ہمیشہ بھونکتا رہا ہے. یہ مستقل کتا ہے, اور یہ مستقل مریم نواز اس کے باپ کے دروازے پر کھڑے ہو کر, کسی زمانے میں سنا ہے یہ جنرل ضیاء الحق کے دروازے پر کھڑا ہو کر جنرل ضیاء الحق کے لیے اس کے حریفوں پر بھونکا کرتا تھا. پھر یہ کتا آج کل یہ کتا عمران خان پر اور پی ٹی آئی کے خلاف بھونکتا ہے. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ آپ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے تو کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بڑا ظلم کر دیا, اس نے شہیدوں کی توہین کر دی. تو یہ جو کتا ہے اس نے پاکستان کی فوج کی جو توہین کی, ایسی توہین کسی نے نہیں کی. اچھا, یہ کتا ہے, اس کی قومی اسمبلی میں یہ کتا بھونک رہا ہے, اور قومی اسمبلی میں ایسا بھونکا ہے کہ خدا کی پناہ. یہ ذرا تھوڑا لمبا ہو جائے گا لیکن آپ نے سننا ضرور ہے. یہ کتا کون سا ہے, اس کتے کی نسل کون سی ہے, یہ تو آپ نے فیصلہ کرنا ہے. ذرا سنیں کیسے بھونک رہا ہے. جرنیلوں میں ایوب خان سے لے کے پرویز مشرف تک جو پہ 5 بیان ادا کیے جائیں گے اور آپ ان سے وصول کریں گے. سنارے والا صرف 63 نہیں ہے آئین کے اندر, 244 بھی آرٹیکل ہے اور 6 آرٹیکل بھی ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر. کانسٹیٹیوشن صرف فوج کے کردار پہ بات کرنے سے ہمیں منع نہیں کرتا, اور جب فوج جو اپنے کردار سے تجاوز کرتی ہے اس کی سزا بھی تجویز کرتا ہے. آگے سنیں. جناب اسپیکر, آج میرے یہ فوج پر سنگین غداری کی بات کر رہا ہے. بلوچستان ہو یا وزیرستان ہو. اچھا, یہ کتا ویسے آج کل تو پٹھانوں کے خلاف, آج کل یہ افغانستان کے خلاف اور خاص طور پر کے پی کے میں ہم پٹھانوں کے خلاف یہ کتا بڑا بھونکتا ہے. میں پنجاب کے بھائیوں سے بہت محبت کرتا ہوں, یہ آپ کو بتا دوں. میں اس کانفلکٹ کا قائل, بلکہ میں اپنی بات کروں تو خدا جانتا ہے مجھے پنجاب سے بڑی محبت. میرے پنجابی بھائی بہت اچھے ہیں, بہت ہی اچھے ہیں, بہت ہی زیادہ عزت کرنے والے ہیں, مجھے تو بہت عزت دیتے ہیں جو میرے ہیں. لیکن ہر جگہ پر کچھ ہوتے ہیں تو اس سے یہ مراد, پچھلے بھی میرے ایک ولاگ نے ایک دوست نے کومنٹس میں لکھا کہ آپ پنجابیوں کے خلاف کرتے ہو. یار آپ کیسی بات کرتے ہو, آپ میں حقائق رکھنے ہیں. اب یہ بندہ اگر پنجاب سے ہے تو اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں ہے.
اگر کے پی کے سے ہوگا, میں پرویز خٹک کے حوالے سے میں اسے بھی کتا کہتا ہوں. چلو پرویز خٹک پٹھان ہے, کے پی کے کا ہے نا, میں کہنا وہ کھوتے دا پتر ہے گئے. محمود خان ایکس چیف منسٹر کے پی کے, میں کہنا عہدے تو بھی بڑا کھوتے دا پتر ہے. تو کھوتے کا پتر بھائی دیکھیں انگریزی میں کھوتے کا پتر کھوتے دا پتر کہندے نے انگریز مینو باقی پنجابی اردو یا میں نہ پڑھا لکھا بندہ تے ہےگا نہیں ہاں. ویسے انگریزی وچ انہاں نوں کھوتے دے پتر کہندے نے, میں ہوئی پڑھیا ہویا ہے. تے او کھوتے دا پتر پٹھان ہوئے یا سندھی ہوئے یا بلوچی ہوئے یا پنجابی, کھوتے دا پتر جڑا ہوندا ہے وہ کھوتے دا پتر ہی ہوندا ہے. اچھا یہ جو بھونک رہا ہے یہ بندہ پنجاب سے ہے, تو اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ میں پنجابیوں کو مخاطب کر رہا ہوں. میں اس ایک بندے کو آپ اسے جانتے ہیں, اس کا نام آپ بتائیں, میں اس کا نام بھی نہیں لوں گا. یہ دیکھو یہ بھونکے گا پاکستان آرمی کے خلاف اور شہداء کے خلاف, جیسا یہ بھونکا ہے. تم فضل الرحمان کے پیچھے پڑے ہو. فضل الرحمان صاحب تو اقتدار کا بھوکا ہے, اسے تو حلوہ وغیرہ چاہیے, وہ تو کرتا ہے. ہم فضل الرحمان پہ میں فضل الرحمان صاحب کو پسند ہی نہیں کرتا, لیکن فضل الرحمان صاحب ان کا بہت بڑا محتی تھا عمران خان کی حکومت گرانے میں, اور ان کو حکومت میں لانے والا فضل الرحمان ہے. آج یہ اسی فضل الرحمان پر بھی بھونک رہے ہیں. اور بھونک کیوں رہے ہیں؟ فضل الرحمان نے زندگی میں پہلی بار مجھے وہ تقریر اس کی زندگی میں پہلی بار اس نے 100% سچ بولا ہے. ویسے اقتدار کے لیے فضل الرحمان صاحب دائیں بائیں, فضل الرحمان صاحب کا مستقل کوئی رستہ, اتنی نیگیٹیوٹی ہے اس کے کریکٹر میں ایز اے پولیٹیشین, لیکن ایک عالم دین ہونے کے ناطے فضل الرحمان صاحب کے بارے میں ان کو گالیاں نہیں دے سکتا. اب میں فضل الرحمان صاحب پر یہ بہتان تو نہیں لگا سکتا کہ فضل الرحمان صاحب روزہ نہیں رکھتے. میں فضل الرحمان صاحب پر یہ بہتان نہیں لگا سکتا کہ فضل الرحمان شراب پیتا ہے. اللہ معاف کرے مولانا فضل الرحمان, اگر کوئی کہے تو بھی میں یقین نہیں کروں گا. مولانا فضل الرحمان بک گیا اقتدار کے لیے, ڈیزل کا پرمٹ لے لیا, اسی لیے اسی بندے نے یہ جو میں آپ کو اس نے مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل کا خطاب اس نے دیا تھا, عمران خان نے خطاب نہیں دیا. یہ جو میں آپ کو سنا رہا ہوں یہی وہ بندہ ہے جس نے فضل الرحمان صاحب کو ڈیزل کا خطاب دیا تھا. اب یہ بندہ یہاں پر بھونک رہا ہے پاکستان آرمی کے خلاف. کیسے بھونک رہا ہے ذرا آگے بھی سن لیں. یہ سنیں. اگر آج پنجاب خاموش رہا تو تاریخ پنجاب کو کبھی معاف نہیں کرے گی. یہ پنجابیوں کو کہہ رہا ہے. بنگالیوں میں ظلم ہوا, بنگالیوں کا استحصال ہوا, پنجاب خاموش رہا, پنجاب ظلم میں. یہ پنجابی ہے, پنجابیوں کو گالیاں دے رہا ہے, کہتا ہے بنگال میں جو کچھ ہوا پنجاب خاموش رہا, پنجابیوں کو گالیاں دے رہا ہے. حالانکہ سکوت ڈھکا ہوا اس میں پنجابیوں کا, عام پنجابیوں کو کوئی قصور نہیں ہے. وہ تو ذوالفقار علی بھٹو اور یحییٰ خان کا تھا. سکوت ڈھکا ہوا شیخ مجیب الیکشن جیتا ہے, اس میں پنجابیوں کا کوئی قصور ہے؟ آپ مجھے بتائیں اس میں پنجابیوں کا کیا گناہ ہے؟ اب یہ پنجابی ہو کے کہہ رہا ہے کہ جب سکوت ڈھکا ہوا تو پنجاب خاموش رہا, حالانکہ پنجابیوں کا کوئی قصور نہیں ہے. آگے یہ کیا کہہ رہا ہے؟ یہ پنجابیوں کو بھی گالیاں دے رہا ہے. آگے فوج کو کیسے گالیاں دے گا سنیں. پنجاب کولیبریٹر بن گیا. آج پنجاب کولیبریٹر نہیں بنے گا. میں پنجابی یہاں پہ کتنے پنجابی ایم این اے ہیں اپنے بلوچی بھائیوں کے لیے اور پختون بھائیوں کے لیے آواز اٹھائیں گے. یہاں پر یہ پختونوں کے لیے آواز بھی اٹھائے گا. ٹنگا ملا کے سالم کی گولیوں کا بھی جواب دیں گے, اور ان کو گولیوں کی اور دودھ سے برداشت کرنے سے انکار کر دیں گے. جناب والا یہ وہی وزیر ہیں کہ جب پاکستان کی فوج نے آزاد کشمیر میں جانے سے انکار کیا تھا تو یہ لشکر لے کے گئے, اور آج جو آزاد کشمیر آپ کے پاس ہے انہوں نے آزاد کروایا تھا. اب یہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے آزاد کرایا تھا, اور پاکستان کی فوج کے حوالے سے چلو کشمیر پٹھانوں نے ہی آزاد کروایا تھا, ہم خود اس میں ہمارے بزرگ بھی شامل تھے. لیکن یہ پاکستان کی فوج کو گالی دے رہا ہے کہ پاکستان کی فوج کو بزدل کہہ رہا ہے, اور پاکستان کی فوج کے حوالے سے وہ اب پاکستان کی اسی فوج سے لوگ شہید ہوتے ہیں, اسی فوج سے شہداء آتے ہیں, اس فوج کو یہ گالیاں دے رہا ہے. اب آپ خود اندازہ کر لیجئے کہ یہ کس قدر گھٹیا آدمی ہے. اب میں ذرا آخر میں آتا ہوں, آگے جو اس کو اور بھی بہت سی چیزیں آپ کو سنوانا چاہتا تھا, لیکن کہانی کچھ لمبی ہو جائے گی اور میں نہیں چاہتا ہوں کہ آپ زیادہ بور ہو جائیں. اب میں نے شروع میں آپ کو پرامس کیا تھا کہ آپ کو آخر میں بہت ہی خاص قسم کی نظم سناؤں گا, فیض احمد فیض کی آوارہ کتے.
یہ جو نظم ہے یہ اقبال کی بڑی مشہور زمانہ آپ نے سنی ہوگی. یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, دو نیم ان کی ٹھوکر سے سیرا وہ دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی, دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی, شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اس نظم کی پیروڈی لکھی ہے فیض احمد فیض نے. فیض احمد فیض نے کیا کہا؟ یہ گلیوں کے آوارہ بیکار کتے کہ بخشا گیا جن کو ذوق گدائی. یہ گلیوں کے آوارہ بیکار کتے کہ بخشا گیا جن کو ذوق گدائی, زمانے کی پھٹکار سرمایہ ان کا جہاں بھر کی دھتکار ان کی کمائی, نہ آرام شب کو نہ راحت سویرے, غلاظت میں گھر نالیوں میں بسیرے, جو بگڑے تو ایک دوسرے سے لڑا دو, ذرا ایک روٹی کا ٹکڑا دکھا دو, یہ ہر ایک کی ٹھوکریں کھانے والے, یہ فاقوں سے اکتا کے مر جانے والے, یہ مظلوم مخلوق گر سر اٹھائے تو انسان سبھی سرکشی بھول جائے, یہ چاہیں تو دنیا کو اپنا بنا لیں, اپنے آقاؤں کی ہڈیاں تک چبا لیں, کوئی ان کا احساس ذلت دلا دے, کوئی ان کی سوئی ہوئی دم ہلا دے. تو یہ کتے بھونکنا شروع کر دیں گے. آپ سے اجازت چاہوں گا اس درخواست کے ساتھ ایک بار پھر, یہ آپ کا اپنا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے, آپ کا چینل ہے. اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں, 2-4 دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں اور میری یوٹیوب فیملی کا حصہ بنیں. اللہ حافظ.